امجد رضا کے صفات اتنے ہیں کہ ان کو اگر لکھنا شروع کروں تو ایک دفتر مرتب ہو جائے. میں نے چند اشعار میں ان کے کچھ پیش کیے. شاعر کہوں صحافی و افسانہ اگر کہوں, شاعر کہوں صحافی و افسانہ اگر کہوں, ہر صنف میں ادب کی انہیں معتبر کہوں. شاعر کہوں صحافی و افسانہ اگر کہوں, ہر صنف میں ادب کی انہیں معتبر کہوں. ان شاعر یہ بھی لکھتے ہیں بے حد حسین یہ, ان شاعر یہ بھی لکھتے ہیں بے حد حسین یہ, تنقید و تبصرہ میں بھی بالغ نظر کہوں. ان شاعر یہ بھی لکھتے ہیں بے حد حسین یہ, تنقید و تبصرہ میں بھی بالغ نظر کہوں. اور ٹی وی ہو ریڈیو ہو کے اسٹیج کچھ بھی ہو, ٹی وی ہو ریڈیو ہو کے اسٹیج کچھ بھی ہو, مشاق ان کو کمپیئر ہو اینکر کہوں. ٹی وی ہو ریڈیو ہو کے اسٹیج کچھ بھی ہو, مشاق ان کو کمپیئر ہو اینکر کہوں. اور آیا نہ ساتھ پہر میں مانے برا نہ آپ, آیا نہ ساتھ پہر میں مانے برا نہ آپ, امجد کے بعد مرزا رضا اگر کہوں. آیا نہ ساتھ پہر میں مانے برا نہ آپ, امجد کے بعد مرزا رضا اگر کہوں. اور پنجابی کے ادیب ہیں اردو کے ساتھ ساتھ, پنجابی کے ادیب ہیں اردو کے ساتھ ساتھ, فنکار شرجہات انہیں مختصر کہوں, فنکار شرجہات انہیں مختصر کہوں. اور اتنے ہیں بھائی امجد مرزا کے, اتنے ہیں بھائی امجد مرزا کے صفات, غالب شروع کروں تو میں شام و سحر کہوں. اور ایک اور شعر چھوڑیے کہ اردو ادب پہ آپ کا احسان ہے بہت, اردو ادب پہ آپ کا احسان ہے بہت, عشق زبان گھر پہ انہیں سر بسر کہوں. اردو ادب پہ آپ کا احسان ہے بہت, عشق زبان میں گھر پہ انہیں سر بسر کہوں. اور اوصاف بھائی امجد مرزا کے ہیں, اوصاف بھائی امجد مرزا کے اگر غالب شروع کروں تو میں شام و سحر کہوں. بہت خوبصورت نظم تھی جناب آپ کی. اب میں ذات کلام دیتا ہوں جناب محمود اقبال صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. جناب محمود اقبال صاحب.